नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल मकीनिल हनीनिर रऊफ़िर रहीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला की तौफ़ीक़ और एहसान और उसके फ़ज़ल व करम और हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नारे पाक के सदक़े से हम एक और नशिस्त में हाज़िर हैं। अल्लाह ताला जो कुछ भी हम कहें उसको कबूल फ़रमाए और उस पर हमें अमल की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। पिछली नशिस्त में हमने हज के ममनुआत और मकरूहात के ऊपर गुफ्तगू की थी, और ये एक सीरीज़ ऑफ लेक्चर्स है जो हम सिर्फ़ हज के मौजू के ऊपर रिकॉर्ड करवा रहे हैं, ताकि हमारे वो बहन भाई जो हज के इरादे से जाना चाहते हैं और अल्लाह ने उनको अपने घर की ज़ियारत के लिए जो है बुलाया है, तो वो इन वीडियोस को देखें और देखने के बाद जो है इससे इस्तिफ़ादा करें। इंशाअल्लाह अगर आपने ये सारी वीडियोस देख ली तो हज के बहुत सारे मसले मसाइल जो हैं उनका आपको इल्म हो जाएगा और ये आपके लिए इंशाअल्लाह काफ़ी होंगी। आज हम जो है इस नशिस्त के अंदर हज के जो फ़ज़ाइल हैं उसके ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे। वो फ़ज़ाइल जो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ुबान अतहर से बयान फरमाए। हज आपको मालूम है कि जिस तरह से नमाज फ़र्ज़ है, रोज़ा फ़र्ज़ है, ज़कात फ़र्ज़ है, इसी तरीक़े से मुसलमानों पर ज़िंदगी में एक मर्तबा हज करना फ़र्ज़ है। और उसकी जो शराइत हैं वो मैंने जो है वो बता दी हैं कि क्या क्या शराइत हैं, वो आप पीछे लेक्चर्स में जाकर उसको आप सुन सकते हैं। तो जिन लोगों को अल्लाह ताला ने इस्तिताअत दी है उनके ऊपर ज़िंदगी में एक मर्तबा हज करना फ़र्ज़ है। तो मैं उन लोगों से जो साहिब इस्तिताअत हैं, साहिब निसाब हैं, उनसे यही गुजारिश करूँगा कि इसमें कोताही ना किया करें और जितनी जल्द मुमकिन है आप हज के फ़रीज़े की अदायगी से सुबुकदोश हों। ज़िंदगी का कोई नहीं पता कब जो है मौत आ जाए, तो अगर अल्लाह ने आपको माल दिया है, सेहत दी है, तो उसकी कदर करें और वक्त को ज़ाया किए बग़ैर जल्द अज जल्द हज की अदायगी को मुमकिन बनाएं। ये हदीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है और ये हज की फ़जीलत में है। बुखारी में भी हदीस है, मुस्लिम में भी हदीस है, सुनन निसाई और सुनन इब्न माजा, इन सब किताबों में ये हदीस मौजूद है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रिवायत किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने हज किया और उसमें जिमा यानी मुबाशरत यानी मियाँ बीवी वाले जो ताल्लुक़ात हैं, अज़दवाजी ताल्लुक़ात हैं, वो ना ये कि कायम किए और ना उसके मुतालिक जो है बातें की और कोई गुनाह नहीं किया। छोटी मोटी चीज़ें हो जाती हैं लेकिन कोई बड़ा जो है वो गुनाह उससे सरज़द नहीं हुआ, तो वो इस तरीक़े से लौटेगा, इस तरह से गुनाहों से पाक लौटेगा जिस तरह अपनी माँ के पेट से, अपनी माँ के बतन से पैदा हुआ था। तो जिस तरह इंसान जब अपनी माँ के पेट से पैदा होता है तो वो गुनाहों से बिल्कुल पाक और साफ़ होता है, वो रूह, वो जिस्म बिल्कुल हल्की फुल्की होती है, उसके ऊपर कोई गुनाह नहीं होता, कोई मासियत और कोई जो है नाफरमानी का दाग उसके किरदार के ऊपर नहीं होता, वो बिल्कुल पाक और मासूम रूह होती है। तो बिल्कुल इसी तरीक़े से जो है जब इंसान हज करता है और हज के अंदर हर किस्म के गुनाहों से, फजूल बातों से, लड़ाई झगड़े से बचा रहता है, तो अल्लाह ताला उसको हज मकबूल और मबरूर का अजर व सवाब अता फ़रमाते हैं। और हज मकबूल और मबरूर जिस तरह आगे हदीस में आएगा कि उसका सवाब जो है वो सिर्फ़ जन्नत है। एक और हदीस जो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से ही मरवी है और ये हदीस मुअत्ता इमाम मालिक में भी है, बुखारी और मुस्लिम में है, जामे तिरमिज़ी में है और सुनन निसाई और इब्न माजा के अंदर भी हदीस मौजूद है। उसमें हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक उम्रे से लेकर दूसरे उम्रे के दरमियान, एक उम्रा जब आपने किया फिर दूसरा उम्रा करने के लिए गए, तो ये जो दरमियानी अरसा है इसमें जो भी इंसान से गलतियाँ, कोताहियाँ, गुनाह सरजद हुए, तो फरमाया कि जब आप दूसरा उम्रा करते हैं तो वो तमाम गुनाहों का कफ़ारा बन जाता है। तो उस दौरान, उस पीरियड के अंदर, जिस तरह से नमाज जुमा के हवाले से आया कि एक जुमा पढ़ने के बाद जब आप दूसरा जुमा पढ़ने के लिए आते हैं
تو اس دوران جو چھوٹے موٹے گناہ ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ اس جمعے کی برکت سے ان سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اسی طرح ایک رمضان سے دوسرے رمضان کے درمیان اگر انسان نے روزے رکھے، ایک رمضان میں پھر اگلا رمضان آیا اور روزے رکھے، تو اللہ تعالیٰ درمیان میں جو چھوٹے موٹے گناہ ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان سے صرف نظر فرماتا ہے۔ اور فرمایا کہ حج مبرور کی جزا صرف جنت ہے۔ حج مبرور کی، حج مقبول کی، یہ بر سے ہے، نیکی ہے، یعنی کہ ایسا حج جس میں انسان گناہوں سے بچا اور زیادہ سے زیادہ اس نے جو ہے نیکی کے کام کیے، صدقہ و خیرات دیے، مسکینوں کو کھانا کھلایا، نیک اعمال کیا، جھگڑے سے فساد سے جو ہے وہ بچا رہا، گالم گلوچ سے بچا رہا۔ آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ حج کے اوپر جاتے ہیں تو چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر، چھوٹی چھوٹی جو ان کو تکلیفیں پیش آتی ہیں اس کے اوپر بہت زیادہ وہ ایک ہنگامہ مچا دیتے ہیں، لڑائی جھگڑا کرتے ہیں اور دست و گریبان ہو جاتے ہیں، گالم گلوچ تک نوبت پہنچ جاتی ہے، اور فائٹنگ یعنی کہ باقاعدہ فزیکل فائٹنگ مینا میں ہوتے ہوئے دیکھی اپنی آنکھوں سے۔ تو مقصد یہ ہے کہ ان چیزوں سے اب آپ حج پر گئے ہیں اور جا کر وہاں پر یہی کچھ اگر کرنا ہے تو پھر جانے کا فائدہ کیا ہوا؟ تو حج جو ہے وہ تکلیف کا نام ہے، تو ان چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ پھر حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جو ایک حدیث مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر کمزور آدمی کا جہاد وہ حج ہے۔ تو دیکھیں جو جہاد ہے جس میں تلوار اور بندوق استعمال کی جاتی ہے، وہ جہاد کرنا بڑے دل گردے اور حوصلے والے لوگوں کا کام ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ذرا کمزور لوگ ہوتے ہیں، کم حوصلہ لوگ ہوتے ہیں اور وہ جہاد کے اندر نہیں جا سکتے، تو ان کا جو جہاد ہے وہ حج میں ہے۔ پھر حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک حدیث جو ہے مروی ہے، اور یہ امام طبرانی نے اس کو المعجم الاوسط کے اندر اس کو بیان کیا۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حج مبرور کی جو جزا ہے وہ صرف جنت ہے۔ تو صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ یہ مبرور کیا ہے، اس کی کیا ڈیفینیشن ہے، اس کی وضاحت جو ہے وہ فرمائیں۔ تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کھانا کھلانا اور اچھی باتیں کرنا، یہ جو ہے کسی کے حج کو حج مقبول اور مبرور بنا دیتا ہے۔ تو حج کی مقبولیت کے لیے کچھ شرائط ہے کہ انسان کا جو حج پر پیسہ لگ رہا ہے وہ پیسہ حلال ہو، رزق حلال سے آپ نے وہ کمایا ہو، اور اس کے بعد جب آپ حج کے اوپر جائیں تو وہاں پر ہر قسم کے فسق و فجور سے اور جنگ و جدال سے محفوظ رہیں۔ پھر حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث مروی ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حج کرنے والا اپنے خاندان کے 400 افراد کی شفاعت کرے گا۔ تو یہ دیکھیں یہ اجر ہے، یہ ثواب ہے جو اللہ تعالیٰ حاجی کو عطا فرماتا ہے کہ جب وہ حج کر کے واپس آتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے حج کے صدقے سے اس کے خاندان کے 400 افراد کی شفاعت کرتا ہے۔ پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک اور حدیث مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حج کرنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ جو مغفرت لکھ دیتا ہے، اس کی مغفرت کی جائے گی، اور جس کے لیے وہ استغفار کرے گا اس کی بھی مغفرت کی جائے گی۔ اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا جب حاجی حج سے واپس آتے ہیں تو ان سے دعا کے لیے کہا جاتا ہے کہ آپ ہمارے لیے دعا کریں، کیونکہ ایسے ہو گئے جیسے ماں کے پیٹ سے آج ہی پیدا ہوئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی بھی بخشش و مغفرت کی ہے، اور جن کے لیے وہ دعا کریں گے اللہ تعالیٰ ان کی دعا کے صدقے سے ان کی بھی بخشش و مغفرت فرمائے گا۔ اس لیے جو لوگ حج سے واپس آئیں ان سے دعا کروانی چاہیے اپنے حق میں۔ اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو جو ہے، مسافر کی دعا کو قبول فرماتا ہے، حاجی کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے بار بار حج بیت اللہ کی توفیق عطا فرمائے، اور خاص طور پر وہ احباب جنہوں نے مال و اسباب ہونے کے باوجود ابھی تک حج نہیں کیا، اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے اس کی فکر عطا فرمائے کہ وقت ہاتھ سے نکلا جا رہا ہے، ضائع ہو رہا ہے، نہ معلوم کل کو یہ دولت پاس ہو یا نہ ہو، نہ معلوم کل کو یہ صحت ہو یا نہ ہو، اور پھر اس وقت آپ خواہش کریں کہ میں حج پر جاؤں اور نہ پیسہ ہو نہ صحت ہو، تو اس وقت سے پہلے جو ہے غنیمت جانیں اللہ نے آپ کو پیسہ دیا ہے، صحت دی ہے، تو حج کی جو ادائیگی ہے اس کو ممکن بنائیں اور جائیں، اللہ کے گھر کی زیارت کریں، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اطہر کی زیارت کریں۔ اللہ تعالیٰ اس سال جو لوگ حج کر رہے ہیں ان کے حج کو حج مقبول و مبرور فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔